جزاک اللہ ماشاء اللہ. انجمن سجادیہ مفتی محلہ جونپور اپنے مخصوص انداز میں سینہ زنی کرتی ہوئی. اس کے بعد ہماری مہمان انجمن عباسیہ فیض آباد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سلامت رہیں. جزاک اللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ. جیتے رہیے سلامت رہیے ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ سلامت رہیے. ماشاءاللہ جزاک اللہ سلامت رہیں آپ.